अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद वक्त में खुश आमदीद। खबर यह है कि रूस को यूक्रेन पर हमलों के लिए ड्रोन्स की फराहमी के बाद इंडिया की तरफ से इसराइल को ईरान और गजा पर मुमकिना हमलों के लिए ड्रोन्स की सप्लाई के हवाले से खबर का इंकशाफ हुआ है। और ये इंकशाफ भी हुआ है कि इसराइल के लिए ड्रोन्स की एक खेप को ईरानियन हुक्काम ने खलीज फारस के अंदर पकड़ा है और इस खेप में 719 ड्रोन्स थे, जिनके बारे में ईरानी हुकाम का ये कहना है कि ये भारतीय साख्ता ड्रोन्स इसराइल को भिजवाए जा रहे थे। ईरानी हुकाम के मुताबिक पकड़े जाने वाले ड्रोन्स कामाकाजी ड्रोन्स यानी अटैक करने वाले, हमला करने वाले और हमला करके दुश्मन को तबाह करने वाले ये ड्रोन्स हैं। और ये डेवलपमेंट जिसका मैंने अभी आपके साथ जिक्र किया है, ये चंद वजूहात की बुनियाद पर बहुत ही ज़्यादा अहमियत की हामिल है। कैसे? यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। आप ये भी जानना चाहेंगे कि ये ड्रोन्स कहाँ से पकड़े। आप ये भी जानना चाहेंगे कि ये ड्रोन्स को कहाँ और किसके खिलाफ इस्तेमाल होना है। इसकी तफसीलात को आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन उससे पहले दो और ख़बरें आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। और इन खबरों के बाद आप इन ड्रोन्स और ईरानी कार्रवाई की अहमियत को अच्छी तरह जांच पाएंगे कि जनाब ये जो अब डेवलपमेंट्स हो रही हैं ये किस तरीके से खित्ते के अंदर एक नई जो है ना साजिश उसके बीज बो रहे हैं। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 923338122280। इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसराइल का एक चैनल है जिसका नाम है चैनल 12। उस चैनल 12 पर एक मुसाद के सरबराह हैं, वो इसराइली खुफिया एजेंसी है, उसके सरबराह का एक इंटरव्यू जो है वो नशर किया गया है। अहम बात यह है कि कभी खुफिया एजेंसियों के जो सरबराह हैं वो मीडिया पर आकर अपनी हिकमत अमली या माजी में की जाने वाली कार्रवाइयों के हवाले से तफसीलात आगाह नहीं करते, लेकिन मुसाद के सरबराह ने इसराइली चैनल पर आकर इस बात का इंकशाफ किया है कि ईरान में 100 तरबियत याफ्ता मुसाद के एजेंट्स ने जो पहले ही ईरान में मौजूद थे वहाँ पर उन्होंने कार्रवाइयाँ की और इसराइल के हमले से पहले मुसाद के एजेंट्स ने ड्रोन्स के ज़रिए ईरान के मुख्तलिफ जो आला हुकाम थे, उनके फ़ौजी सरबराहान थे, उनके साइंटिस्ट थे जो कि न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के अंदर काम कर रहे थे, उनको निशाना बनाया। और उसके साथ साथ ईरान पर हमले से पहले इसराइल ने ट्रकों के ज़रिए ब्लैक रॉकेट्स जो हैं वो ईरान के अंदर भिजवा दिए थे। ईरान की जानिब से इसराइल पर दागे जाने वाले कुछ मिसाइल्स को इन्हीं ब्लैक रॉकेट्स की मदद से ईरान के अंदर ही गैर मौसर किया गया। उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया कि ईरान के सदर हमारा हदफ थे, लेकिन वो ज़ख्मी हुए और लेकिन वो बच गए, यानी उनकी जान बच गई। अब ये जो खबरें आ रही हैं मुसाद के सरबराह डेविड बारीना के हवाले से, ये इस बात की तरफ इशारा कर रही हैं कि मुसाद ने अपना नेटवर्क ईरान और दीगर मुस्लिम ममालिक के अंदर डेवलप कर रखा है। और इस हवाले से ये जो तरबियत याफ्ता एजेंट्स की तैनाती है, ये इस बात की तरफ इशारा करती है कि इनके अंदर, यानी ये जो एजेंट्स थे 100, ये मुसाद के एजेंट्स थे और इसके साथ साथ दीगर ममालिक के या दीगर ममालिक के लोग जो ईरान में मौजूद थे उनको भी एजेंट्स के तौर पर तैनात किया गया। और ये एजेंट्स ईरान के मिसाइल लॉन्चर्स और एयर डिफेंस सिस्टम्स को निशाना बनाने के लिए तैयार किए गए थे। ये मुसाद की तारीख का सबसे बड़ा ऑपरेशन था जिस
جس میں ایجنسی کو تیسرے ملکوں میں تربیت دی گئی اور پھر ان کو ایران میں داخل کیا گیا تاکہ وہ ایرانی سیکرٹ ایجنسیز کے نظروں میں نہ آ سکیں. اور جس وقت ایران کے اوپر اٹیک ہوا تھا یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ موساد نے را کی مدد سے چابہار بندرگاہ پر ایران یہ جو انڈین کنٹرول کے اندر جو ٹرمینل ہے اس کے ذریعے بڑی تعداد میں اسلحہ، ڈرونز اور دیگر مواد کو ایران کے اندر سمگل کیا تھا. اور اسی بنیاد پر جنگ کے دوران ہی جو تقریباً 150 کے قریب انڈینز تھے ان کو گرفتار کر کے ڈی پورٹ کیا گیا تھا ایران سے، اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی تعداد میں افغانیوں کو بھی جو موساد کے لیے کام کر رہے تھے ان کو ایران سے نکالا گیا تھا. اور اس کے بعد سے لے کر اب تک ایران نے تقریباً 13 لاکھ افغانیوں کو اپنے ملک سے نکال دیا ہے، چاہے وہ موساد کے ساتھ ان کا تعلق تھا، را کے ساتھ تعلق تھا، یا وہ پناہ گزین تھے. قطع نظر اس بات کے انہوں نے افغانیوں کو ایک بفر زون کے اندر رکھا اور ڈیلی بیسس پر ان کو دھکیلنا شروع کر دیا افغانستان میں، تاکہ انہوں نے اپنے ملک کے اندر یہ جو آپریشن کلین اپ ہے اس کو جو ہے وہ سر انجام دیا اس کا فریضہ. دوسری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہمارے سامنے آتی ہے کل، جب ایران کی طرف سے ایک میزائل کا تجربہ کیا گیا اور اس میزائل کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ جو میزائل ٹیسٹ کیا گیا ہے ایران کی طرف سے، یہ ایک نئے میزائل کا تجربہ ہے. تہران کے قریب کسی جگہ سے اس میزائل کو لانچ کیا گیا اور اس کی ویڈیو اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ میزائل ایک پراسرار ٹریجیکٹری سے کام کرتا ہے اور مختلف جگہوں پر یہ اپنے کچھ فٹ پرنٹس چھوڑتا ہوا آگے بڑھتا ہے. اور اس میزائل کا نام، اس میزائل کی رینج، یہ میزائل کس طریقے سے کام کرتا ہے، ایران کی طرف سے اس بات کو مکمل طور پر چھپایا گیا. البتہ ایران کے ایک مقامی اہلکار نے اس بات کا ذکر کیا ہے اپنے بیان کے اندر، کنفرم کیا ہے کہ جناب اس میزائل کو ٹیسٹ کیا گیا ہے اور اس کا یہ کہنا تھا کہ اس میزائل کے ساتھ اس کے جو لیئر تھرسٹز ہیں اس کی سرگرمی دیکھی جا سکتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس بحث کا بھی آغاز ہوا کہ ایران کی طرف سے اس میزائل کا تجربہ کیوں کیا گیا. اب یہ جو دونوں خبریں ہیں یہ کسی نہ کسی طریقے سے اس ریجن کے ساتھ آ کر جڑتی ہیں، اور حالیہ دنوں میں ایران نے E3 کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا ہے اور اس ایگریمنٹ کے تحت ایران نے اپنی نیوکلیئر فیسلٹیز کو IAEA کے ساتھ کھولنے کا جو ہے وہ ایگریمنٹ پر دستخط کیے ہیں. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ امریکہ نے IAEA کے ساتھ ایران کے جو ایگریمنٹ ہے اس کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور امریکہ کی طرف سے یہ مطالبہ سامنے آیا ہے کہ ایران یورینیم کی انریچمنٹ کو روک دے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ایران اپنے میڈیم رینج اور لانگ رینج میزائلز کو تلف کرے گا، اور ایران محض 300 کلومیٹر کی رینج تک فائر کیے جانے والے میزائلز کو اپنے پاس رکھ سکے گا، باقی تمام میزائلز کو اسے تلف کرنا پڑے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ ایران ایک ٹوتھ لیس ایران بن کے رہ جائے اور ایران کی وجہ سے اسرائیل کو کسی طرح کا کوئی خطرہ نہ ہو. لیکن اسرائیل سے کس کس کو خطرات لاحق ہیں یہ مجھے لگتا ہے کہ بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے، اور یہیں پر آ کر اس خبر کے تانے بانے جڑتے ہیں، کیونکہ حالیہ دنوں میں انڈیا کے اوپر نہ صرف پریشر ڈیولپ ہو رہا ہے بلکہ یورپی یونین کی طرف سے بھی اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ انڈیا یوکرین کی جنگ کو رکوانے کے لیے رشیا سے تیل کی خریداری کو روک دے، کیونکہ جب تک انڈیا ایک بڑا بائر ہے، ایک پوٹینشیل بائر ہے رشین آئل کے لیے، اور جب تک انڈیا یہ جو آئل کی خریداری ہے اس کو نہیں روکے گا رشیا کے اوپر دباؤ نہیں آئے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس خبر نے بھی یورپ اور امریکہ کو چونکا کے رکھ دیا جب یوکرینین پریزیڈنٹ ولادیمیر زیلنسکی نے اس بات کا انکشاف کیا کہ وہ ڈرونز جنہوں نے یوکرین کے اوپر حملہ کیا ہے اور یوکرین کی اہم ترین انسٹالیشنز کو ہٹ کیا ہے، وہ ڈرونز انڈین ساختہ تھے، یعنی انڈیا کے بنے ہوئے ڈرونز کو روس نے استعمال کیا ہے یوکرین
یوکرین کے اوپر حملہ کرنے کے لیے، اور اس نے انفیکٹ امریکہ کو وہ جو ایک جو ریلیشنز کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ نے ہیپی برتھ ڈے جب کہا تھا نریندر مودی کو، تو اس کے بعد کچھ نارملائزیشن کے حوالے سے چیزیں چلنا شروع ہو گئی تھیں، لیکن ان انکشافات نے اس نارملائزیشن کو نہ صرف مکمل طور پر ختم کر دیا، بلکہ اس کے بعد امریکہ نے مزید جو آرم ٹوسٹنگ ہے انڈیا کی اس کا آغاز کر دیا۔ اور اسی دوران جب یہ خبر سامنے آتی ہے کہ ایران نے خلیج فارس کے اندر ایک جہاز کو روکا، اس جہاز کی تلاشی لی گئی، تو وہاں سے 719 کاماکازی ڈرونز برآمد کیے گئے، اور جب تحقیقات کی گئیں اس جہاز کے حملے سے کہ یہ کنسائنمنٹ کہاں پر جا رہی ہے، کس کے لیے جا رہی ہے، تو پھر اس بات کا انکشاف ہوا کہ یہ جو ڈرونز تھے، کاماکازی ڈرونز جن کو خود کش ڈرون کہا جاتا ہے، یہ شپمنٹ انڈیا سے اسرائیل کے لیے جا رہی تھی، اور اسرائیل نے یقینی طور پر ان ڈرونز کو اپنے گھروں کے باہر تو لٹکا کر سجانا نہیں تھا، ان ڈرونز کو استعمال کرنا تھا، اور یا تو ان ڈرونز نے غزہ پر استعمال ہونا تھا یا ان ڈرونز نے مستقبل کے اندر ایران پر استعمال ہونا تھا۔ اور ان ڈرونز کی جب ڈیسٹینیشن کا ایرانین حکام کو پتہ چلا تو پھر اس کے بعد ایرانین حکام نے اس پوری کنسائنمنٹ کو ہی سیز کر لیا اور جہاز کے عملے کو اپنے ساتھ لے گئے ایران، اور وہاں پر ان کے ساتھ ابھی مزید تفتیش چل رہی ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو موجودہ صورتحال ہے اور اس وقت ریجن کے اندر جس طرح کی کشیدگی پائی جا رہی ہے، اس میں اس کے جو ممکنہ اثرات ہیں وہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں، خاص طور پر ایران اور انڈیا تعلقات کے تناظر میں۔ اور جس طریقے سے میں نے ابھی آپ کی خدمت میں اس نقطے کو رکھا تھا کہ جب اسرائیل نے ایران کے اوپر اٹیک کیا تھا، اس اٹیک سے پہلے جو ڈرونز کے ذریعے مختلف ایرانین حکام کو شہید کیا گیا تھا، اس ساری کارروائی میں رو اور موساد کا نیکسس اسٹیبلش ہو چکا ہے۔ اس کے بعد ایرانین حکام نے چند آئی ٹی پروڈکٹس کو بھی آئیڈینٹیفائی کیا جو کہ ایران کے سرکاری دفاتر میں انسٹال تھی، انڈین آئی ٹی کمپنیز نے وہاں پر ان کو انسٹال کیا تھا، اور وہ ریئل ٹائم ڈیٹا بیک اینڈ پر اسرائیل کے ساتھ شیئر کر رہے تھے۔ اس کے وجہ سے ایران اور انڈیا کے تعلقات میں کشیدگی بھی آئی، لیکن اب یہ جو تازہ ترین سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے، یہ انڈیا اور ایران کے درمیان ایک مرتبہ پھر جو سفارتی تناؤ ہے نہ صرف اس کو پیدا کر رہا ہے بلکہ بھارت کو اپنی برآمدات کی سیکیورٹی پر بھی جو ہے وہ اب اس کو جو ہے نا ایک نئے انداز سے اس کو سوچنا پڑے گا۔ اس وقت ایران اور اسرائیل کے درمیان شدید کشیدگی جاری ہے، اور ابھی ریسنٹلی حزب اللہ کے جو نئے سربراہ ہیں انہوں نے بھی پاک سعودی یہ جو دفاعی ڈیل ہے اس کے بعد انہوں نے حزب اللہ نے باضابطہ طور پر سعودی عرب کے کراؤن پرنس ہز ایکسیلنسی محمد بن سلمان سے اس بات کی ریکویسٹ کی ہے کہ وہ حزب اللہ کے ساتھ اپنے جو ماضی کی جو اتنی بھی تلخیاں ہیں ان کو فراموش کر دیں اور حزب اللہ کے ہاتھوں کو مضبوط کریں تاکہ وہ فلسطین کی آزادی کے لیے، فلسطینیوں کی بقا کے لیے، فلسطینیوں کی سلامتی کے لیے اقدامات کر سکے۔ اور ان ڈیولپمنٹس کو اس طرح کے اقدامات سے روکنا بہت ہی زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے خلیج فارس میں ایک ایسا واقعہ جس طرح کا یہ ہوا ہے، یہ جو ڈرونز کو پکڑا گیا ہے، یہ امریکہ کے تعلقات کو سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک کے ساتھ جو کہ آلریڈی اس وقت شیکن ہے، کیونکہ خلیجی ممالک کا قطر پر اٹیک کے بعد امریکہ پر اعتماد برے طریقے سے متاثر ہوا ہے، خاص طور پر قطر اور سعودی عربیہ کا۔ متحدہ عرب امارات کو بھی اب اس سارے عمل پر شدید ترین تحفظات موجود ہیں، اور ایسی صورتحال میں جب انڈیا کی فلسطین کے خلاف جو یا اسرائیل کے حق میں جو بھی ان کا طرز عمل ہے، جب اس طرح کی چیز سامنے آتی ہے تو پھر جو آلریڈی تعلقات کے اندر تناؤ آ چکا ہے یا سرد موری آ چکی ہے، اس میں یقینی طور پر اضافہ بھی ہوتا ہے، اور خاص طور پر اس طرح کی کارروائیوں کو خلیجی ممالک جو ہیں وہ توانائی کی سپلائی لائنز پر خطرے کی علامت کے طور پر دیکھتے ہیں، چونکہ خلیجی ممالک کی جو
मेजर पार्ट ऑफ देयर इकोनॉमी है वो बेस करता है ऑयल की तजारत पर, तेल की तजारत पर। और अगर रूट्स के ऊपर इसराइल की तरफ से ड्रोन अटैक्स होना शुरू हो जाए, कोई यूएई से शिप जा रही है खुदा ना खास्ता उसके ऊपर ड्रोन अटैक हो जाए, या कतर से जा रहा है एलएनजी की कोई शिपमेंट, वहां पर इस तरह के अटैक्स हो जाए, तो ये तेल की पूरी सप्लाई लाइन को मुतासर करते हैं। और इस तरह मुतासर होना ये अफोर्ड नहीं किया जा सकता ओपेक ममालिक के लिए, क्योंकि उसके नतीजे में पूरी दुनिया की इकोनॉमी बुरे तरीके से मुतासर हो सकती है। लिहाजा इस सारे सिनेरियो को अरब दुनिया एक मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव से देख भी सकती है, और इस हवाले से जो कशीदगी इस वक्त मशरिक़ वुस्ता में मौजूद है, ख़ास तौर पर इसराइल की मुख्तलिफ ममालिक के साथ शुरू की जाने वाली प्रॉक्सी वॉर्स, उसको मज़ीद शिद्दत उसमें आ सकती है। और अभी रिसेंटली यमन के ऊपर अटैक किया है इसराइल ने, और उसके साथ साथ लेबनान के ऊपर अटैक हुआ है, उर्दन के ऊपर जो है वो अटैक किया गया है इसराइल की तरफ से। तो ये एक ऐसा सिनेरियो डेवलप हो रहा है जहां पर ये जो गेम है ये किसी भी तरफ जा सकती है, और अगर ये कशीदगी की तरफ जाएगी तो फिर यकीनी तौर पर ये इस रीजन के लिए एक बहुत बड़ा खतरा साबित होगी। इसी तरीके से मुख्तलिफ इंडियन चैनल्स अब इस बात की तरफ भी जो है वो अपनी हुकूमत की तवज्जो डाल रहे हैं, या मजबूर कर रहे हैं, अपनी हुकूमत को दबाव डाल रहे हैं कि जिस तरीके से पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक डिफेंस डील हुई है, एक का दुश्मन दूसरे का दुश्मन तस्वुर किया जाएगा, एक मुल्क पर हमला, दोनों मुल्कों पर हमला तस्वुर किया जाएगा, और इसको इंडिया पाकिस्तान के साथ अपनी कशीदगी के तनाजुर में एक थ्रेट के तौर पर ले रहा है। और अब इंडिया के अंदर ये तजवीज़ सामने आई है कि जिस तरीके से पाकिस्तान ने सऊदी अरेबिया के साथ डिफेंस डील की है, ऐसी ही डिफेंस डील इंडिया को इसराइल के साथ करनी चाहिए, ताकि दोनों मुल्क दोनों जगहों पर इन्वॉल्व हो जाए। अगर इसराइल खलीज के ऊपर अटैक करता है और पाकिस्तान वहां पर जाकर सऊदी अरब की मदद के लिए खड़ा होता है, तो ऐसे सिनेरियो में इंडिया पाकिस्तान को टारगेट करने के लिए इसराइल की सपोर्ट में सामने आए। और चूंकि इसराइल के इंडिया के साथ बेहतरीन ताल्लुकात हैं, तो ये डील की जो तजवीज़ सामने आ रही है इंडियन मीडिया आउटलेट्स के मुताबिक, ये इस पूरे रीजन को एक ऐसे बारूद के ढेर पे खड़ा कर देंगे, एक ऐसे आतिशफशां पहाड़ के ऊपर खड़ा कर देंगे जहां से लावा किसी भी वक्त उबल सकता है। और ये सिचुएशन और ये डेवलपमेंट्स जिस तरीके से हो रही हैं, ये इस बात की तरफ इशारा है कि इस रीजन के अंदर अभी अमन के इम्कानात दूर दूर तक नजर नहीं आते उस वक्त तक जब तक अमेरिका इसराइल को कंट्रोल नहीं करेगा, इसराइल को अपने काबू में नहीं रखेगा, और इंडिया के साथ जो रिलेशंस हैं इसराइल के, उसको भी किसी असूल, ज़ाब्ते और कायदे के तहत नहीं लेके आएगा, तो जनाब ये सूरत हाल बढ़ती रहेगी। आप सिर्फ एक लम्हे के लिए इस बात का अंदाज़ा करें कि इसराइल अगर अटैक करता है सऊदी अरब पर, तो पाकिस्तान उसका जवाब देगा इसराइल के ख़िलाफ़। और अगर इसराइल और इंडिया के दरमियान मुआहदा हो जाता है इसी तरह का जैसे पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के दरमियान हुआ है, तो इस रीजन के अंदर किस तरह और कौन सी आग भड़केगी, इसका अंदाज़ा लगाना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और इस वक्त इंडिया और इसराइल दोनों मिलकर इस खित्ते को जंग की तबाही में धकेलने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। अपने अगर ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।